تصور حیات بھائی، جزاک اللہ، شکریہ دانیال خان تنولی بھائی جان، جزاک اللہ جی، تھینک یو مراد شاہ جی، تھینک یو ویری مچ بھائی جان، رو سجاد بھائی جان، ماشاء اللہ، جزاک اللہ جی، پپو خان بھائی جان، تھینک یو، دانیال خان تنولی شاہ صاحب، کس جواب پہ جناب تابے دار حکم کریں؟ عبداللہ جاوید بھائی جان، تھینک یو، شکریہ، لیاقت بھائی جان، جزاک اللہ صاحب، ذاکر سومرو بھائی جان، ویلکم اینڈ تھینکس فار واچنگ، جزاک اللہ ذاکر بھائی، ذاکر بھائی پٹھا کیسا ہے، گزارا کرے گا؟ محمد زبیر عظیم بھائی، وعلیکم السلام، تھینک یو، شاہ زین ناصر بھائی، تھینک یو، ذاکر سمرو بھائی، تھینک یو، زبیر عظیم بھائی جان، تھینک یو ویری مچ، لیاقت بھائی جان، بھائی جان میں جیلم سے ہوں، جیلم پنجاب سے، عبد الرحمان بھائی جان، تھینک یو ویری مچ،
उस्ताद गुलाम अली भाई जान, थैंक यू वेरी मच सर। मोहम्मद वाजिद, थैंक यू भाई जान। बल पट रहे बोले।